السلام علیکم جی پاک پنجاب فارم اور پنجاب والی اسٹور کے پلیٹ فارم پر یہ جی آج آپ کو ایک کھیت ہے یہ دو ایکڑ جگہ ہے دو مختلف پلاٹ ہیں جو آپ کو لیمن گراس کے میں دکھا رہا ہوں اس ویڈیو میں تو الحمدللہ ہمارے پاس کوئی 39 کے قریب رجسٹرڈ فارمر ہیں جن کے پاس مختلف ایکڑیج میں لیمن گراس لگا ہو اس میں ایک کنال سے لے کے دو ایکڑ تک کے پلاٹس ہیں یہ ہم نے مختلف جگہ پہ کاشت کیے ہوئے ہیں تو مزید ڈیٹیل کے لیے آپ یہ نمبر ہے اس کے اوپر ایک ویڈیو کے اوپر شون ہو رہا تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں لیمن گراس لگانے سے لے کر اس کی کوئی بھی آپ کسی طرح کا بھی بزنس کرنا چاہتے ہوں تو ہم سے ضرور رابطہ کریں السلام علیکم